الرحمن الرحیم۔ میرا آج کا ٹوٹکا ہچکی پر ہے۔ یہ ایسی بیماری ہے کہ جب کسی شخص کو ہچکی آنا شروع ہو جاتی ہے تو وہ کچھ کھا پی نہیں سکتا، کھانے پینے میں اس کو پرابلم ہوتی ہے، سانس لینے میں پرابلم ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے بہترین ایک نسخہ ہے کہ چاہے وہ سردی کا موسم ہو چاہے گرمی کا ہو، اس میں کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے کہ موسم کیسا ہے۔ اس میں آپ اس شخص کے لیے پولکا آئس کریم کسی قسم کی بھی ہو، وہاں سے لے کے آپ اس کو دن میں 2-3 مرتبہ وقفے سے 4-5 مرتبہ کھلا لیں۔ انشاءاللہ ایک دن ہی کے کھانے سے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو آرام دے دے گا۔ امید تو نہیں ہے کہ دوبارہ اس کو وہ تکلیف ہو، اگر خدا نخواستہ پھر تکلیف ہو جاتی ہے اور پھر اس کو ایسے ہی پولکا آئس کریم یا کسی قسم کی آئس کریم اس کو کھلا دیں جو اس کو پسند ہو وہ کھلا دیں، تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چھوٹا سا اسی میں ایک اضافہ کرتا ہوں ٹوٹکے میں کہ اگر اس چیز سے فرق نہیں پڑتا تو 1 عدد ٹی سپون جو ہے وہ دھنیا، پسی ہوئی دھنیا ایک چھوٹی سی پلیٹ میں ڈال لیں اور اتنی ہی 1 ٹی سپون یا 1 چمچ جو ہے وہ چینی کی ڈال کے، اور دونوں پسی ہونی چاہیے، چینی بھی پسی ہونی چاہیے اور یہ بھی دھنیا بھی پسی ہونی چاہیے۔ اس کو مکس کر کے آدھی چمچ لے لیں اور 2-3 گھنٹے بعد پھر آدھی چمچ لے لیں، پھر 2-3 گھنٹے بعد جو ہے نا وہ آدھی چمچ لے لیں۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس ہچکی سے جان آپ کی چھوٹ جائے گی، آپ کو آرام آ جائے گا۔ جب آرام آ جائے تو آپ اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے بھی شیئر کر دیں۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو اس کو لائک بھی کر دیں، سبسکرائب کر دیں۔ بس ہمارے لیے آپ دعا کریں کہ اللہ پاک ہم سب پہ اپنا فضل اور کرم کرے اور ہم سب کو کامل صحت اور کامل ایمان عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔